السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعقد الشیطان علی قافیۃ راس احدکم اذا هو نام ثلاث عقد ویضرب علی کل عقدۃ علیک لیل طویل فارقد فإن استيقظ فذكر اللہ ان حلت عقدۃ فإن توضأ إن حلت عقدة فإن صلى إن حلت عقدة فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان متفق عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما محترم ناظرین اکرام، آج کی اس مجلس میں انشاءاللہ یہ بات بتاؤں گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کی روشنی میں کہ شیطان کی گرہوں کو ہم کیسے کھولیں۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر شیاطین کو بھی پیدا کیا ہے، اور شیاطین ہمارے دشمن ہیں، ہم کو ہمارے دین سے، عبادت سے، ایمان سے روکنا چاہتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے مختلف مقامات پہ اس بات کا اعلان فرمایا کہ شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ تو شیطان کس طرح سے ہمیں گمراہ کرتا ہے، ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، آئیے اس حدیث کی روشنی میں ہم معلوم کرتے ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی آدمی سو جاتا ہے تو شیطان اس کی گدی میں تین گرہیں لگاتا ہے، تین گانٹھ مار دیتا ہے، اور ہر مرتبہ گانٹھ مارتے ہوئے کہتا ہے سو جا سو جا سو جا، علیک لیل طویل فرقد، بڑی لمبی رات ہے سو جا۔ کوئی بھی شخص ہو، جو بھی سوتا ہے، ہر شخص کی گدی میں رات کے وقت شیطان تین گرہیں لگا دیتا ہے اور کہتا ہے سو جا، بڑی لمبی رات ہے، سو جا، بڑی لمبی رات ہے۔ اب انسان سو جاتا ہے، اور جب صبح ہوتی ہے اور ایک بندے مومن صبح اٹھ کر کے اللہ رب العالمین کی تعریف کرتے ہوئے دعا پڑھتا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا، یعنی سونے کے بعد بیدار کیا، وہ اسی کی طرف ہمیں جمع ہونا ہے، اسی کی طرف پلٹ کر کے جانا ہے۔ جب یہ دعا پڑھتا ہے بندے مومن تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، فَإِن تَوَضَّأَ إِنْ حَلَّتْ عُقْدَةٌ، اور جب وضو بناتا ہے نماز فجر ادا کرنے کے لیے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے، فَإِن صَلَّى إِنْ حَلَّتْ عُقْدَةٌ، اور جب وضو بنا کر کے جا کر کے مسجد میں باجماعت فجر کی نماز ادا کرتا ہے تیسری گرہ کھل جاتی ہے۔ تو اس طرح سے وضو کے ذریعہ پہلی گرہ کھلی، تو اس طرح سے دعا کے ذریعہ پہلی گرہ کھلتی ہے، وضو کے ذریعہ دوسری گرہ کھلتی ہے، اور نماز کے ذریعہ تیسری گرہ کھل جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے خوش نصیب بندوں کو، ایسے خوش نصیب مسلمانوں اور مومنوں کو بشارت سنائی ہے کہ ایسا شخص جس کی تینوں گرہیں کھل جاتی ہیں، خوش ہو کر کے، حشاش بشاش اور چاق و چوبند ہو کر کے صبح کرتا ہے، فَأَصْبَحَ نَشِيطًا طَيِّبًا نفس، ایسا شخص صبح کرتا ہے تو خوش و خرم ہوتا ہے، چاق و چوبند ہوتا ہے، اور جب گرہ نہیں کھلتی ہے تو ایسا شخص نفس کی پراگندگی کے ساتھ صبح کرتا ہے اور دن بھر سست اور کاہل رہتا ہے، وَإِلَّا أَصْبَحَ خَبِيثًا نفس كَسْلَانَا۔ آئیے ہم غور کرتے ہیں کہ یہ گرہ کتنے لوگوں کی کھلتی ہوگی۔ آج ہم اور آپ جس دور میں زندگی گزارتے ہیں اس دور میں بے نمازیوں کی اکثریت ہے۔ کچھ لوگ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن خاص طور سے فجر کی نماز میں حاضر نہیں ہوتے۔ اگر کوئی چار وقت کی نماز پڑھتا ہے اور فجر کی نماز نہیں پڑھتا تو گویا اس کی تین گرہ تو ایک دن میں لگی، وہ نہیں کھلی، پھر دوسرا دن آیا، دوسرے دن بھی نماز نہیں پڑھا، پھر اس پہ تین گرہ اور لگ گئی، تیسرے دن نماز نہیں پڑھا، اس پہ تین گرہ اور لگ گئی، تو اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، وہ سست اور کاہل بن جاتا ہے۔ اب آئیے یہ بھی سمجھتے ہیں کہ شیطان یہ شرارت کیوں کرتا ہے، شیطان یہ حرکت اس لیے کرتا ہے
کہ ایک مسلمان بندہ دن بھر روزی روٹی میں مشغول رہتا ہے، معاش تلاش کرنے میں مشغول رہتا ہے، روزی روٹی کمانے میں فکر مند رہتا ہے، رات کا وقت ایک اچھا خاصا اس کے لیے موقع ہوتا ہے، رات کے وقت اس کے لیے بہترین وقت ہوتا ہے جب وہ اللہ رب العالمین سے معافی طلب کرے اپنے گناہوں سے، اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے، رات کا وقت اس کے لیے ایک بہترین سنہرا موقع ہوتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت طلب کرے، اللہ سے معافی مانگے۔ اس لیے شیطان سوچتا ہے دن بھر یہ تو محنت اور مزدوری میں لگا ہوا تھا، روپیہ پیسہ کمانے میں لگا ہوا تھا، رات کو اس کو سونے میں لگا دو، اس کو موقع نہیں ملے گا۔ لیکن اللہ کے جو نیک اور مخلص بندے ہیں وہ رات کو اٹھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ نے قرآن میں ایسے بندوں کی تعریف فرمائی ہے، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، جو لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں راتوں میں بھی ان کے پہلو خوابگاہوں سے دور رہتے ہیں، اپنے رب سے دعا کرتے ہیں جنت کی لالچ میں اور جہنم سے خوف کھاتے ہوئے۔ یہ اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب بندوں کی تعریف فرمائی ہے۔ شاعر کہتا ہے، شب کی خاموش فضاؤں میں تاروں کی سرکتی چھاؤں میں، شب کی خاموش فضاؤں میں تاروں کی سرکتی چھاؤں میں، روتا ہے نبی کا دیوانہ اور چین سے دنیا سوتی ہے۔ اللہ رب العالمین یہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ اٹھ کر کے مجھ سے معافی طلب کرے، اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرے، مجھ سے روزی مانگے، عافیت مانگے، صحت مانگے، تندرستی مانگے۔ اور شیطان چاہتا ہے کہ جیسے دن بھر دوڑ دھوپ کرتا رہا اور اللہ کے ذکر و عبادت سے غافل رہا، اس کو زیادہ اللہ کا ذکر کرنے کا موقع نہیں ملا، ایسے رات میں بھی سو جائے۔ وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جو رات کو اٹھ کر کے اللہ کو یاد کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت طلب کرتے ہیں۔ تو جو لوگ رات میں سو جاتے ہیں گناہ کرتے کرتے، نافرمانی کرتے کرتے، اور فجر کی نماز نہیں پڑھتے، اور یہ کہتے ہیں مولانا صاحب ہمارے کاروبار میں برکت نہیں، ہمارے جسم میں طاقت نہیں، ہم کو تندرستی نہیں ملتی، ان کو چاہیے کہ اس حدیث کو یاد رکھیں۔ اگر مکمل و نماز نہیں پڑھتے تو اندازہ لگائیں کہ روزانہ شیطان تین تین گرہیں لگاتا ہے اور گرہ پر گرہ لگتی جاتی ہے، کتنی زندگی ان کی تنگ ہو جاتی ہوگی۔ اس لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ شیطان کی گرہ کھل جائے تو ہم سوئیں بھی تو اللہ کا نام لے کر کے سوئیں، اور جب اٹھیں بھی تو اللہ کا نام لے کر کے اٹھیں۔ یہ دعا پڑھیں تو پہلی گرہ کھلے گی، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، اور پیشاب پاخانہ سے غسل وغیرہ سے فارغ ہو کر کے ہم نماز فجر کے لیے وضو کریں گے تو انشاءاللہ دوسری گرہ کھل جائے گی، اور جماعت کے ساتھ نماز وقت پر ادا کریں گے۔ تو اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بات بیان فرما دی ہے کہ جب وضو کر کے نماز فجر ادا کر لیں گے تو یہ تیسری گرہ بھی کھل جائے گی۔ معلوم یہ ہوا کہ ان تین گرہوں سے آزاد صرف وہی لوگ رہتے ہیں جو پنج وقتہ نمازوں کی محافظت کرتے ہیں، بالخصوص فجر کی نماز کی محافظت کرتے ہیں۔ ایسے لوگ ہی ان شیطان کی تین گرہوں سے جو ہے آزاد ہیں، ورنہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے اور چار وقت کی پڑھتے ہیں، فجر کی نماز نہیں پڑھتے، ان کی گرہیں بدھی کی بدھی رہ جاتی ہیں۔ اگر وہ اللہ کے بارے میں شکوا کریں کہ اللہ میری مدد نہیں کرتا، اللہ میرے کاروبار میں برکت نہیں دیتا، اللہ مجھے تندرستی نہیں عطا کرتا، تو اللہ رب العالمین کی کوئی غلطی نہیں، ان لوگوں کی غلطی ہے جو شیطان کی گرہ کو کھولنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ گرہ انگلیوں سے نہیں کھولی جا سکتی، دنیا کی کسی طاقت اور قوت سے نہیں کھولی جا سکتی، یہ شیطان کی گرہ اگر کھلے گی تو اسی طریقے سے کھلے گی جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو شیطان کے ہر طرح کے فتنے اور شر سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ جب تک ہم دنیا میں زندہ رہیں صحیح معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین۔